उम्मीदवार का बेटा हूँ, मेरा हक है वोट मांगना, तो मैं तो उनसे वोट मांगूंगा, एक दफ़ा नहीं 100 दफ़ा मांगूंगा, और जहां वो मुझे बुलाएंगे मैं वहां जाऊंगा। आपकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी मैंने जाना है और भी अराकीन के पास वोट मांगने के लिए, और हमने वोट मांगना है ज़मीर का, जो हमने सारी ज़िंदगी मांगा है। हमने सिर्फ और सिर्फ ज़मीर का वोट मांगा है, और मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि हर इलेक्शन में हमें ज़मीर का वोट मिलता है। ना हमने कभी वोटों की खरीदो फरोख्त में हम कभी हिस्सा डाला है या हिस्सा लिया है, और ये हमारी तारीख गवाह है। आप मुल्तान के किसी भी आवाम से पूछ लें, मुल्तान की आवाम से, कि क्या हमारा ख़ानदान ने कभी ज़िंदगी में वोट को ख़रीदने की कोशिश की है, या किसी के ऊपर पर्चे का या खौफ का या किसी चीज़ का वोट मांगा हो। हमने हमेशा मोहब्बत का, प्यार का और ज़मीर का वोट मांगा है, और वही वोट मैं मांग रहा था उन मेंबरान से, और उनसे मेरी जो गुफ्तगू थी वो आप सबके सामने है। उन्होंने मेरे से ये सवाल किया कि हम आपको वोट देना चाहते हैं, और हम हफीज़ शेख, जो हमें 2.5 साल से हमारा नाम भी नहीं जानता, 2.5 साल से हम उसके साथ मुलाकात करना चाहते हैं, वो हमें दफ्तर में नहीं घुसने देता अपने, तो हम हफीज़ शेख को वोट नहीं देना चाहते। हम गिलानी साहब का एहतराम करते हैं, हम गिलानी साहब को वोट देना चाहते हैं। और वो 1-2 नहीं, वो ज़्यादा मेंबरान थे। तो मैंने उनसे कहा कि आपकी बहुत मेहरबानी, आपने मेरे पे एतमाद किया, गिलानी साहब पे एतमाद किया, और आप वोट देने जा रहे हैं। तो उन्होंने मेरे से पूछा कि अगर हमारी पार्टी, हमारी जमात हम पे शक करे और हमसे वो वोट हमारा हाथ में लेने की कोशिश करे, तो फिर हमें क्या करना चाहिए। नंबर लगाएं और वो वोट फोल्ड करके बैलेट में डाल दें, ना वो वोट हफीज़ शेख को जाएगा ना वो हमें जाएगा। तो इसमें मैं समझता हूँ कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया, मेरा ज़मीर मुतमईन है, और मैं अभी भी दोबारा मैं इस बात को दोहराऊँगा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स, हमारे जो मेंबरान असम्बली हैं, हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, और हमें बड़ी खुशी हुई है इस बात की कि इमरान खान साहब 2-3 दिन से असम्बली के अंदर बैठे हैं और अपने मेंबरान से मुलाकातें भी कर रहे हैं। उनको वो इज़्ज़त, वो ड्यू इज़्ज़त जो उनकी बनती है वो उनको अब मिल रही है, क्योंकि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने जनरल सीट से सेनेट की इस्लामाबाद से दरख्वास्त दी। उसकी वजह से आज पार्लियामान को भी इज़्ज़त मिल रही है, पार्लियामेंटेरियंस को भी इज़्ज़त मिल रही है, और उनकी सुनवाई हो रही है। मैं साथ साथ हम एक जमहूरी पार्टी हैं, हम जमहूरियत में बिलीव करते हैं। हम ये समझते हैं कि वोट हर इंसान का, हर मेंबर का, उसका अपना एक बुनियादी हक है, और वही आपने आज देखा सिंध असम्बली में क्या हुआ। जो लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट देना चाहते हैं पीटीआई से, और ज़मीर का वोट देना चाहते हैं, आज उनके साथ किस तरह का सलूक हुआ असम्बली के अंदर। उनको मारा गया, गबोल साहब को, अबड़ो साहब को। क्यों? ये पीटीआई की कि वो अपने मेंबरान को समझते हैं कि वो कोई हैं, या कोई वो रेवड़ हैं कि वो उनकी कोई मंडी लगी हो। ना हमने कोई मंडी लगाई है, ना हमने कोई खरीदो फरोख्त की है। मुझे बताया जाए कि कौन जो है जिसमें मैंने कोई पैसों की बात की है, उनसे कोई वीडियो नहीं है। उन्होंने सवाल किया, मैंने उन सवाल का जवाब दिया। उन्होंने मेरे से पूछा कि हमने वोट डालना है, और हमने वोट, अगर हमारा वोट वो हमें निशान ज़्यादा वोट देंगे फिर क्या करना है, मैंने उसका जवाब दिया। मैंने उसमें कौन सा गलत काम किया। तो मैं समझता हूँ कि ये हमें डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश की जा रही है, हमारी कैंपेन को रोकने की कोशिश है, क्योंकि हुकूमत तो बुखला चुकी है। हुकूमत पिछले हफ्ते से आपके सामने है कि वो किस किस्म के हरबे इस्तेमाल कर रही है, और किस जो सिंध में किया कराची में, और आज जो वो बुखलाहट का शिकार टीवी पे बैठे हुए बयान हैं, उनके चेहरों से जो डिफीट है, जो शिकस्त है, वो आया है। तो इंशाअल्लाह ताला कल का जो सूरज होगा वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की जीत का होगा। और इसके साथ साथ मैं अदी शाजिया को गुजारिश करूंगा कि अगर वो कुछ कहना चाहें तो वो कह सकती हैं। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम साथियों का बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। जिस तरीके से अली हैदर ने बयान किया कि एक वीडियो जो है वो सरफेस की, और उसके हवाले से वो खसियानी बिल्लियाँ जो कल से मुख्तलिफ खंबे नोच रही हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, और फिर इलेक्शन कमीशन पर दबाव डाला जा रहा है मुख्तलिफ तरीक़े से, तो वो खसियानी बिल्लियाँ जो हैं इस वीडियो के सरफेस होने के बाद एक बार फिर जिस तरीके का रवैया अख्तियार कर रही हैं, वो इस बात की अलामत है कि हुकूमत का शिकार है। हुकूमत को ये नज़र आ गया है कि जेएमएफ के नुमाइंदे को उन्होंने एक जमहूरी अवामी वज़ीर आज़म के सामने खड़ा किया है,
اس کی کریڈیبلٹی کوئی نہیں ہے. اور صرف وہ کینڈیڈیٹ مجھے افسوس پڑتا ہے گو کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں بھی کیبنٹ کا حصہ رہے لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی پالیسیز پر ان کو کام اور انہوں نے کیا. لیکن اس وقت اس شخص کی حالت یہ ہے جو میڈیا کے ساتھیوں نے بھی کور کی کہ جن دنوں میں 200 روپے کلو ٹماٹر بازار میں بک رہے تھے, یہی آئی ایم ایف کے اس وقت کینڈیڈیٹ ہیں حکومتی جماعت کے, انہوں نے کہا جی کہاں 200 روپے کلو بک رہا ہے, وہ تو 17 روپے کلو بک رہا ہے ٹماٹر. جس شخص کو پاکستان کی عوام کی یہ تکلیف نہیں پتا, جس کو یہ نہیں پتا کہ روز پیٹرول کی قیمتیں بڑھانے سے ایک متوسط طبقے کے گھرانے کا کیا حال ہونا ہے, اس کو سینٹ کا ٹکٹ دیا, اس کو سینٹ میں اگر اس کے سامنے ایک پاپولر شخص کھڑا ہے جس کا پرفارمنس ریکارڈ آپ کے سامنے ہے, جس کا اسمبلی میں آنے کا ریکارڈ آپ کے سامنے ہے, جس کا اپنے ساتھیوں کو تو چھوڑیں لیکن اس وقت کی اپوزیشن کو بھی عزت دینے کے سامنے ہے, تو بیسکلی ان کو یہی تکلیف ہے کہ گیلانی صاحب جیسے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ کے سامنے ایک ایسا شخص کھڑا کر دیا ہے جس کو پاکستان کی عوام کی نبض کا پتہ ہی نہیں ہے, جس کو عوام تو چھوڑے لیکن ان کے اپنے اراکین نہ جانتے ہیں نہ ان سے کوئی واقفیت ہے. اور یہ بات ہم نے پہلے بھی کہی تھی کہ آپ اس وقت جو پی ٹی آئی کے نمائندے بن کر سینٹ کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں, آپ ان سے یہ تو پوچھیں کہ آپ نیشنل اسمبلی میں, کیونکہ آپ تو اب یہاں ہیں نا ایڈوائزر کی حیثیت میں, آپ یہ بتائیں 10 ایسے پی ٹی آئی کے اراکین کا نام بتا دیں جن کے ووٹ کی آپ کو توقع ہے. کوئی 10 ایم این ایز کا نام بھی ان کو یاد نہیں ہوگا. تو اگر آپ ایسا کینڈیڈیچر ایک ایسے کینڈیڈیچر کے سامنے کھڑا کریں گے جو ویسے ہی کریڈیبلٹی یا اپنے ریزمے یا سی وی کے حساب سے کمزور ہے, کیونکہ دیکھیں پاکستان کے لوگ دیکھیں گے اور پاکستان کی عوام تو ان کی پرفارمنس دیکھ چکی ہے پچھلے 2.5 برسوں سے, اور جس طریقے سے علی حیدر نے کہا کہ 2.5 برسوں کے بعد سلیکٹڈ وزیر اعظم کو یہ یاد آیا کہ پارلیمنٹ بھی کوئی چیز ہے پاکستان میں, پارلیمنٹ میں موجود اراکین بھی ہوتے ہیں اور پارلیمنٹ کا ایک آفس ہے جہاں بیٹھ کر میں ان کو جھوٹی عزت دے سکتا ہوں. یہ جھوٹی عزت بھی ہے کیونکہ 2 روز ہی چلے گا, یہ آج چلا اور کل چلا یا پرسوں چلا ہوگا, 2 روز کا کھیل ہے. 2 روز کے بعد اسی تنخواہ پہ یہ لوگ ہوں گے اور وہی عزت ان کو مل رہی ہوگی جو پچھلے 2.5-3 برسوں سے مل رہی ہے. لہٰذا اس کا لب لباب یہی ہے کہ کیونکہ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ واضح تھا کہ الیکشن آرٹیکل 226 کے حساب سے ہونے چاہیے جو سیکرٹ طریقہ ہے, اور یہ ووٹ الیکٹورل کالج کے ہر ووٹر کا اپنا ووٹ ہے, اس کے ضمیر کا, اس کے کانشنس کا ووٹ ہے. سندھ کے اندر 3 پی ٹی آئی کے اراکین جنہوں نے پارٹی کو ووٹ نہیں دینا تھا, انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم ان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو ووٹ نہیں دیں گے, ہمیں عزت نہیں مل رہی ہے, سندھ کو کوئی توجہ ہے, ہمارے ووٹرز کو کوئی توجہ نہیں دی جا رہی ہے. تو 3 اراکین نے, جس میں وہ شر صاحب ہے, ابڑو صاحب ہیں, انہوں نے یہ اعلان کیا. اور اس سے قبل آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ہی ایک ممبر نے کہا کہ یہ اغوا ہو گئے, تو انہوں نے ویڈیوز جاری کی کہ جی ہمیں کسی نے اغوا نہیں کیا, ہم اپنی مر رہے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ نہیں دیں گے. لیاقت جتوئی کا بیان بھی آن ریکارڈ ہے, آپ کے سامنے ہے. اس کے علاوہ ان کے مختلف اراکین جو بالخصوص یہ بات کر رہے ہیں. پنجاب کی حالت یہ ہے کہ وہاں کے وزیر اعلیٰ پر کرپشن کے بڑے نمایاں جو چارجز ہیں وہ لگ چکے ہیں, ان سے منسلک کئی سکینڈل سامنے آ گئے. لوگ دلی طور پر, چاہے عوام تو آپ کے سامنے ہے, لیکن ان کے اپنے اراکین جو اور کچھ نہیں تو عزت کے طلبگار ہیں اور وہ 3 برسوں میں نہیں ملی. یہ ووٹ سیکرٹ ہے. اگر اس ووٹ میں کسی قسم کی ڈیفیکشن کا عنصر ہوتا آرٹیکل 63A میں یہ درج ہوتا, اور اگر کوئی اپنے ضمیر کا ووٹ پی ٹی آئی کو نہیں دینا چاہتا تو یہ اس کا گناہ نہیں ہو سکتا. اور جیسے علی حیدر صاحب نے ابھی آپ سے بات کی کہ یہ تو آج واضح ہو گیا نا جی اس ویڈیو سے کہ جو پی ٹی آئی کے اراکین ہیں وہ پی ٹی آئی کے ووٹ دینے کے بجائے اپنے ووٹ کو ضائع کرنا مناسب سمجھ رہے ہیں. یعنی کہ وہ پی ٹی آئی کو ووٹ دینے سے کس چیز کو ترجیح دے رہے ہیں کہ یار ووٹ ضائع کر دوں گا لیکن پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں دیں گے. کسی جگہ اس ویڈیو میں پیسے کا ذکر نہیں ہے. ان کی بوکھلاہٹ یہ ہے کہ اس ویڈیو کو انہوں نے دیکھا بھی نہیں,
اس میں ادا کیے جو جملے تھے وہ سنے تک نہیں، اور پیسے کا ڈھنڈورا انہوں نے پیٹا ہے کیونکہ ان کے اپنے اندر پیسے کی ریل پیل چل رہی ہے. انہوں نے خود ٹکٹیں بیچی ہیں، اے ٹی ایمز کو بیچی ہیں، امیر لوگ پکڑے ہیں، اور اپنے جو آئیڈیولوجیکل لوگ ہیں ان کو یہ لوگ پریشرائز کر رہے ہیں کہ ان اے ٹی ایمز کو، ان پیراشوٹیوں کو ووٹ دے. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ مجھے تو ترس آتا ہے پی ٹی آئی کے ان اراکین پر جو ایک فلسفے سے جڑے ہوئے تھے، اگر ان کا کوئی ہے فلسفہ، لیکن اب تو کوئی فلسفہ ان کا ہے نہیں. دیکھیں، جہاں پر ایک ڈسپلن کے تحت اراکین کو ووٹ دینا ہوتا ہے، وہاں کسی طریقہ کار کے تحت جماعتوں کو بھی ٹکٹس اوارڈ کرنے ہوتے ہیں، پیراشوٹیوں کو اور اے ٹی ایمز کو، اور جن کا تعلق جماعت سے نہیں ہو، جماعت کے پروگرام سے نہیں ہو، جماعت کے منشور سے نہیں ہوگا.